انہاں نوں پتہ ہی نہیں دین بنیا کی اے دین اور اسلام ہے کیا میں دسنا چاہنا اے دین اور اسلام کیا ہے صلوات پڑھو سرکار دی ذات اللہ میرے بڑے بھائی اور بڑے پیارے بھائی قبلہ صحیح آ گئے آغا سید علی حسین نقش موسیٰ میرے بعد انشاءاللہ پڑھ سکتے میں ایک جملہ مسائل کا پڑھ سکتا اس شعر کو میں پڑھتا ایک دن آلیہ سیند نے فرمایا سکینہ
اگر تیری ملت کہنا بنی تا پھر کیا کرے سے ٹھوٹیا برباد ہویا بات میں پیو دے گل تے گل رکھ سکتا تے قاتل نو اکثر خون میں نو بابے دے رلے کوچ اے ساری او سینے جڑی لے دی رہی ہے بھرا مری دے رہے اے ساری او سینے لے دی رہی ہے چا کے مری دے رہے اے ساری او سینے جڑی لے دی رہی ہے تے بابا کچھ دارے اے ساری او سینے تے بہت سارا سفر کلے ہو تے کیتا ہے اے ساری او سینے جنو شام دے زندان وچ ہوا دے جاندی اے ساری او مخدومے جنے سوالا دے نال زین العابدین دی داج سفید ہو گئی ہے سن سے سوال تیرا دے زخم چمکیا کیا تیرے حکمہ کرتا لاکھ ہوئے تیرے زنجیر لکھے ہوئے کا دین اداس کھوڑ کے میرے بابے نو لفن کان چھوڑے یا یہ لاش دھوکتے پئی میرے اسرار ویر دی کہے قبر بنائی یا کوئی نہ میرے اکبر ویر نو کہے دفن کیتا یا کوئی نہ یا مخدومہ میری نیت دوسرا جان دے میں مکان میں بڑا چاہتا ہوں آج جائے جب آپ یہ سالی ہے میں چھوٹی سہن نہ میں سہن پر پڑھنا اللہ اکبر یہ ساری وہ سہن ہے جری کربلا تو گھر کے شام تک سفری تھے تو بھی ہم امتا کریں دیا ہے بھرا ہم امتا کریں دیا ہے سکینہ سامپا رو دیا ہے تو جواب نہیں دیا ہے بولیے تا زندان اچھ بولیے فکیاں دو لانوں کے سامنے بیشن سکینہ کتنی مدت ہو گئی تے نجاگ دیا سامپا اتھے بولیے تے نکے نکے اتمن کا دی فکیاں ماں میں مجبور نہ کی تک کرو میری ہوں وہ نہیں مجبوری آلی حسین فرمینن سکینہ نقصان برابر ہے اگر حسین بادشاہ تیرا بابا ہے تا اسا اجڑیا دا بھائی تو بھی اماں تسا سچ فرما رہے ہو لیکن فرق بہت وڈے سکینہ کیڑا فرق ہے تو بھی اماں جدو بابا مریدا رہے تسا 70 قدم دور آئے میں بالکل قریب آئے جویں شمر زربا مریدا میرے پیو دے گل چ خون وردا میں قریب تو کھڑو کے دے دی رہی ہاں تے منتا کرے دی رہی ہاں نمبر دسا نمبر میں دی دی بابا کھجا تلے آ جائی غالی میں کلا پیا مریدا تو بھی اماں او بابے دا مریڑا میری اکھ تصویر بن گئی تو پی اما میری اکھا کھلیا رہے وہ تصویر ہٹ رہے گی اکھا پڑھ کر وہ تصویر سامنے آ رہی میں ڈر تو نہ سمجھی نہ سمسا نہ بابا مریدا ویک سو ایک کدا نہ سمن علی سید کدی سوچی سید ساجدین فرمے ہر پردے دار سمجھے ایک کونے باندھی ہے اللہ اکبر ایک رات میں جتا ہے دھلی رات میں میری بھیڑ اپنے مقام ٹوٹی زندان کا چکر لانا شروع ہوتا ہے ٹر دے ٹر دے ایک جگہ تے جھکی پتھر چاہے او میں کائنات قربان کر پتھر چاہ کے واپس اسے جگہ تے رکھے بھی ٹوٹی اتے اپنے جوڑ زخمی دو حق اتے رکھا زخمی میں سجا رخسارا تے چھٹا صاحب کا دی بابا اور تھی شاد رہی ہر یو آسی جیدو تے بڑی سیر کی بہت رہی اور میں تھک رہی ہوں بس دے لے لے تو یاد کریں دے کریں دے نیندر آ گئی سب گئی میری سیر خواب جو پیو ملیا یہ اگلی سطر میں مستال جنم جو بے پردا خواب جو پیو ملیا بابا بابا گھر کے اٹھی زندان دے دادا لے پاسے ٹر دی آئی تھی بات آ دی آئی بابا کل آنا وانی میں را آنا وانی بابا زندان دی گرمی میں نو کھا گئی او میرا زخمی بابا او میرا پیاسا بابا او میرا مظلوم بابا سارے پردے دارا جتھے علی حسین نے آ کے بھی نو چالے پھر میں نے سکینہ کہیں وہ دی سجے نہیں چھوٹی اما بابے نو وہ دی سجے نہیں سکینہ وہ تو تیرا غریب بابا آج دی لاش تے گھولے بھنجے نیچے آنی رو کیا دی چھوٹی اما تو سائی سچ فرمائے لیکن ہون میں نو خواب ہے جو بابا ملے کہ بابا میں نو جھولی جا کے پیار کرے درے میں بابا نے زخمت خون صاف کرے دریا میں آکھے میں تھک پیا بابا دائی میں بھنے